बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 30 मार्च और हफ्ते का दिन है। सबसे अहम खबर तो ये है कि वफाकी हुकूमत ने एक रुकनी कमीशन कायम कर दिया है और जो हाई कोर्ट इस्लामाबाद के 6 जजेस ने ख़त लिखा था जिसमें ये इल्ज़ाम लगाया गया था कि ISI के अफसरान और एहलकार जो हैं वो अदालती अमूर में मुदाखलत करते हैं, उनके अजीज़ व अकारिब को अगवा किया जा रहा है, तशद्दुद किया जा रहा है और खुफिया कैमरे लगाए जा रहे हैं जजों के घरों के अंदर। तो इस मामले की तहकीकात के लिए वफाकी काबीना ने, अदालती तो नहीं कह सकते हम क्योंकि साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान तसद्दुक़ हुसैन जिलानी पर मुश्तमिल जो है कि ये कमीशन कायम किया है। अब तसद्दुक़ हुसैन जिलानी साहब कौन है, इनका बैकग्राउंड क्या है, ये जज बनने से पहले क्या करते थे, सिविल सर्विस में थे तो किन हुक्मरानों के ये करीब रहे और क्यों इस वक्त इस्लामाबाद रावलपिंडी के अंदर ये बात की जा रही है कि वफाकी काबीना ने ये तहकीकाती कमीशन तो कायम किया है लेकिन अब अंदर की लड़ाई जो है कि वो खुलकर बाहर आना शुरू हो गई है। और आने वाले दिनों के अंदर जब वकला तंजीमें जो बार एसोसिएशन है शायद वो तो ना हो लेकिन वकला पहल करेंगे और फिर मजबूरन क्या वकील उस अंदाज के अंदर और सियासी जमातें और सिविल सोसाइटी उस अंदाज के अंदर बाहर आएगी या नहीं आएगी जिस अंदाज में इफ्तिखार चौधरी की तहरीक में तमाम के तमाम लोग जो है कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ के ख़िलाफ़ सड़कों पर आ गए थे। तो इस वक्त भी इस्लामाबाद के अंदर ये गुफ्तगू की जा रही है कि आने वाले चंद दिनों हफ्तों के अंदर जो है कि बहुत सारी चीज़ें मंजरनामा तब्दील हो सकता है क्योंकि इस वक्त जो अंदर की लड़ाई चल रही है उसके असरात अब बाहर आना शुरू हो गया। तो कुछ डिटेल इसकी आपसे शेयर करेंगे। और दूसरा बड़ा अहम मामला जो है वो 9 मई के मुकदमात के हवाले से और इसमें पहला फैसला जो है कि वो गुजरांवाला में इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने सुनाया है और इसमें 51 मुल्ज़मान हैं जिनके ऊपर 9 मई और 10 मई के जो गुजरांवाला के अंदर वाक़यात हुए थे उनका जुर्म जो है कि वो साबित होने के ऊपर उनको 5-5 साल की सज़ाएँ सुनाई गई हैं। और इसके ऊपर बहुत से हल्के जो है कि वो बड़ा धूम धड़के से ऐलान कर रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर भी, मीडिया के ऊपर भी कि जनाब ढील होगी ना डील होगी और जनाब सबको रगड़ा दिया जाएगा। लेकिन इस फैसले के बाद भी बहुत से ऐसे सवाल जन्म ले रहे हैं और एक नुक्ता नज़र ये भी है कि ये देखना होगा कि इस फैसले का मुस्तकबिल जब हाई कोर्ट में इसको चैलेंज किया जाएगा तो वो क्या होगा, क्योंकि अभी बहुत से जो लीगल फ्रेटर्निटी है और इवन जुडिशरी के अंदर बहुत से लोगों का ख्याल है कि जो लोअर कोर्ट्स के फैसले जैसे तोशाखाना का था या साइफर केस था, इसी तरह इमरान खान का इद्दत में निकाह के केस के हवाले से बहुत सी चीज़ें अभी आहिस्ता आहिस्ता खुल के सामने आएंगी। यहाँ पे जुडिशरी के अंदर ये ख्याल किया जा रहा है कि वो सारे के सारे फैसले जो हैं कि वो ज़बरदस्ती दबाव के तहत दिलवाए गए, लिखवाए गए। तो इसीलिए अभी 9 मई का जो मामले में गुजरांवाला कोर्ट का जो फैसला सामने आया है इसमें भी लीगल फ्रेटर्निटी के अंदर, जुडिशरी के अंदर ये सवाल उठाए जा रहे हैं कि क्या ये सस्टेनेबल होगा या नहीं होगा जब हाई कोर्ट के अंदर जाएगा और क्या इसमें वो तमाम शवाहिद, कानून शहादत और जितनी बेसिक रिक्वायरमेंट होती हैं पूरी हुई हैं कि नहीं हुई हैं। बहुत से लोगों का ख्याल है कि इसमें पूरी नहीं हुई है और ये फ़ैसला भी वैसे ही दबाव के तहत लिया गया है जिस तरह से बाकी फ़ैसले लिए गए इस वक्त, क्योंकि इंतज़ामिया और इंटेलिजेंस एजेंसीज शदीद दबाव के अंदर हैं हाई कोर्ट के जजेस के ख़त के बाद। तो इसलिए इस मौके पर यह फ़ैसला करवाना एक जवाबी कार्रवाई जो है कि उस तौर के ऊपर भी देखी जा रही है और इसलिए बहुत से लोगों का ख्याल है कि ये चीज़ें हाई कोर्ट के अंदर जाके जो है कि ये स्ट्राइक डाउन होंगी। लेकिन इस फैसले के अंदर बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि 49 नाम जो हैं कि वो टाइप शुदा हैं इस फैसले में लिखे गए हैं और 2 नाम जो है फिर हाथ से लिखे गए हैं और वो 2 नाम गालबन माइनर हैं, वो अंडर 18 है, नाबालिग हैं और उनको भी इसमें सज़ाएँ दी गई हैं। मज़ीद डिटेल सामने होंगी जिसके सामने चीज़ें आएंगी। एक और अहम मामला जो है कि वो ये सारे मामलों के साथ जुड़ा हुआ है इस वक्त PTI क्योंकि ज़ेर ताब भी है और इस वक्त बहुत सी बैरूनी कोशिशें भी हो रही हैं कि उनके अंदर इख्तलाफात को या इख्तलाफ राय को जो है वो तनाज़ात और फसादात की सूरत के अंदर और सियासी जो है कि वो तसादुम की सूरत के अंदर पेश किया जाए और पार्टी को तकसीम किया जाए। ये वजह है कि इमरान खान से मुलाकात के तनाज़र के अंदर बहुत सी चीज़ें जो हैं कुछ चल रही हैं। अभी SOPs अडयाला जेल के अंदर बनाए गए तो इसके अंदर भी एक बारीक वारदात डालने की कोशिश की गई और अडयाला जेल की इंतज़ामिया की जानिब से जो क्योंकि कंप्यूटर और टाइपराइटर वगैरह तो इमरान खान को दस्तयाब नहीं है जेल के अंदर, वहाँ पे जो डॉक्यूमेंट तैयार किए गए, जो चीज़ें एग्रीड हुई, टाइम, डेज़ और कितने लोग मिल सकते हैं, वो जो कागजात तैयार करके ले जाए गए जहाँ जिसके ऊपर एक तरफ जो है कि सुप्रिटेंडेंट जेल अडयाला का नाम और दस्तखत है, दूसरे इमरान खान के दस्तखत हैं और डेट दी हुई है उसमें। उसका जो पेज 2 है इसमें ये था कि अब ये फोकल पर्सन कौन होंगे, तो उसमें फोकल पर्सन में जो जेल इंतज़ामिया है उन्होंने सिर्फ 2 नाम डाले और उसमें शेर अब्दुल मुरवत और उमैर नियाजी का नाम लिखा गया था।
عمران خان کے سامنے رکھا گیا دستخط کے لیے، تو انہوں نے اس میں پھر جو ایک نام مائنس کیا گیا وہ بیرسٹر گوہر کا تھا، تو اس مائنس کو عمران خان نے پلس کیا اور پھر وہاں پہ پلس گوہر، بیرسٹر گوہر کا نام لکھا اور کہا جی کہ یہ جو ہیں یہ بھی فوکل پرسن ہوں گے۔ تو آپ اگر ساری کنٹروورسیز اگر دیکھیں تو ریسنٹلی بھی جو میٹنگ میں ہوئی تھی تو بیرسٹر عمیر اور شیر افضل مربت کی ہی تھیں، اور انہی کی وجہ سے جو ہے کہ تلخ کلامی بھی ہوئی تھی۔ تو اب یہ جو باریک واردات ڈالی گئی حکومتی حلقوں کی جانب سے، وہ انہی دو کے نام ڈالے گئے جن کی وجہ سے کنٹروورسیز جنریٹ ہو رہی تھی تاکہ یہ مزید اس میں ہو، لیکن عمران خان نے پھر تیسرا نام جو ہے اس میں بیرسٹر گوہر کا بھی ڈالا، تو یہ انہوں نے مائنس کو پلس کیا۔ ابھی جو سب سے اہم معاملہ جو ہے کہ تصدق حسین جیلانی کا، کہ یہ سول سروس میں تھے اور ڈسٹرکٹ مینجمنٹ گروپ جو ڈپٹی کمشنر وغیرہ ہوتے ہیں، تو آپ کو یاد ہوگا جنرل ایوب خان میں ایک دفعہ پشاور میں ان کے اوپر حملہ بھی ہوا تھا، تو یہ اس وقت پشاور میں ڈپٹی کمشنر تھے۔ بعد میں یہ جب جنرل ایوب خان کا صدارتی الیکشن تھا 1965 کا، تو اس وقت یہ سیالکوٹ میں بھی ڈپٹی کمشنر رہے، اور جنرل ایوب کے الیکشن اور معاملات کے اندر کافی یہ ان کے قریب بھی دیکھے جا رہے تھے۔ لیکن جب یہ سول سروس سے نکلے تو پھر اس کے بعد یہ پریکٹس کی طرف آئے، لیگل پریکٹس کی طرف، اور سب سے پہلے ان کو جو اسائنمنٹ ملی تھی سرکاری سطح کے اوپر، تو یہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ تھی۔ جب 93 میں منظور بٹو چیف منسٹر پنجاب تھے اور پھر حکومتیں ختم ہوئی تھیں، تو اس کے بعد شیخ منظور الہی کیئر ٹیکر چیف منسٹر پنجاب تھے، تو اس وقت ان کو ایڈوکیٹ جنرل پنجاب لگایا گیا تھا چند مہینوں کے لیے، جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ تھی اس کا۔ لیکن پھر بعد میں الیکشن کے بعد یہ وہاں سے ہٹ گئے تھے، اور پھر ان کو لاہور ہائی کورٹ میں پہلی بار 94 میں یہ جج بنے تھے، اور یہ محترمہ بے نظیر بھٹو کی ریکمنڈیشنز کے اوپر ان کو جج لگایا گیا تھا، اور پھر یہ وہاں پہ رہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں یہ کافی عرصہ رہے، اور جب جنرل پرویز مشرف نے 12 اکتوبر 1999 کو کو کیا، نواز شریف کی حکومت کا تختہ الٹا، اور اس معاملے کے اوپر جب سپریم کورٹ کے اندر معاملہ ایک مقدمہ زیر سماعت تھا، اور پھر جنرل مشرف نے دیکھا کہ سپریم کورٹ ان کے خلاف جا سکتی ہے، اور انہوں نے پھر ایک PCO جنوری 2000 میں جاری کیا تھا، اور اس PCO کے تحت یہ فیصلہ ہوا تھا کہ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ کے تمام جج صاحبان جو ہے وہ PCO کے تحت حلف اٹھائیں گے۔ تو ان ججز میں جنہوں نے PCO کے تحت حلف اٹھائے تھے اور ہائی کورٹ میں بھی، تو یہ تصدق جیلانی صاحب اس میں شامل تھے۔ لیکن بعد میں نومبر 2007 میں جب جنرل مشرف نے دوبارہ ایمرجنسی پلس لگائی، اور اس وقت بھی یہ کہا گیا کہ ججوں کو کہ PCO کے تحت حلف اٹھائیں یا جنرل مشرف کو سپورٹ کریں، تو اس وقت پھر انہوں نے سپورٹ نہیں کیا تھا۔ یہ پولیٹیکل فیملی سے ان کا تعلق ہے، اور یسرا گیلانی جو ہے وہ ان کی جو پھوپھی ہیں وہ گیلانی صاحب کی فیملی میں اندر بیائی ہوئی ہیں، اور جلیل عباس جیلانی جو ابھی سیکرٹری خارجہ بھی پاکستان کے رہے ہیں، ترجمان رہے ہیں، امریکہ میں سفیر رہے ہیں، اور ابھی نگران دور حکومت میں وزیر خارجہ بھی تھے، ان کے ساتھ ان کا جو ہے کہ یہ ایک ہی فیملی یا ریلیشن ہے۔ تو یہ ان کا بیک گراؤنڈ ہے۔ انہوں نے اپنے جوڈیشل کیریئر کے اندر بڑے اہم فیصلے بھی دیے تھے۔ ایک جنٹل مین کے طور کے اوپر دیکھا جاتا ہے بطور جج، ان کے بہت سے اختلافات بھی ہو سکتے ہیں، لیکن ابتدائی طور کے اوپر بلوچستان بار نے، کئی بار ایسوسیشن نے اس تقرری کو جو ہے مسترد بھی کیا، سپریم کورٹ بار کے پریزیڈنٹ نے ویلکم کیا، PTI نے اس کو مسترد کیا، اور بنیادی نقطہ یہی ہے کہ تمام لوگوں کا یہ خیال ہے کہ ریٹائرڈ جج جو ہے کہ وہ ISI کے معاملے کے اندر، اور وہ جو کھلم داخلت کر رہی ہو کہ اس میں ایک ریٹائرڈ جج نہیں بلکہ سپریم کورٹ کا فل کورٹ، یا وہاں پہ سرونگ ججز سپریم کورٹ کے جو ہیں کہ ان کا یہ کمیشن ہونا چاہیے، اور وہاں پہ ان کو طلب کر کے تمام اداروں کے سربراہوں کو جواب طلبی ہو۔ اس میں ایک اور جو سب سے اہم چیز ہے کہ آج جو کیبنٹ میٹنگ تھی اس میں دو چیزیں اور بڑی اہم ہیں جو قابل ذکر ہیں۔ وہ ایک تو کیبنٹ میٹنگ میں ان تمام الزامات کی جو ہائی کورٹ کے ججز نے لگائے اس کی نفی کی گئی، یہ کیبنٹ میٹنگ کے اعلامیے میں یہ شامل کیا گیا جو خبر جاری کی گئی پرائم منسٹر ہاؤس کے اندر۔ اور دوسرا بھی یہ کہا گیا کہ خط جو ہے یہ اس کو نامناسب قرار دیا۔ اب اگر عدالت کے اندر اس طرح سے کھلم مداخلت ہو رہی ہے تو کیا ججز جو ہے کہ اپنے چیف جسٹس کو وہ انفارم نہیں کریں گے؟ تو اگر جسٹس شوکت صدیقی نے راولپنڈی بار میں کھڑے ہو کے خطاب کر کے اس کے اندر الزام لگائے تھے، اور اس وقت یہ ساری جماعتیں اس وقت بیک کر رہی تھیں ان کو، تو آج ایک اندرون خانہ جو خط و کتابت ہوتی ہے وہ کیسے نامناسب ہو گئی؟ یہ انٹینشنز جو ہے کہ حکومت کی ظاہر کر رہی ہیں کہ وہ ان کی انٹینشنز ٹھیک نہیں ہیں، اور چور کی داڑھی میں تنکے والی بات ہے کہ ابھی تحقیقات ہوئی نہیں اور پہلے سے ایسی بیانیے بنا رہے ہیں، بات کر رہے ہیں۔ دوسری چیز جو ہے کہ اس کمیشن کے قیام کے حوالے سے جو TORs بنائے گئے ہیں اور اس کے اندر کہ الزامات کی تحقیقات کریں گے، درست ہیں یا غلط ہیں، درست ہیں تو کون براہ راست ملوث تھے اور ان کے خلاف کیا کارروائی ہونی چاہیے، یہ چیز ہے۔ اور ایک چیز اور یہ ڈالی گئی ہے کہ یہ تحقیقاتی کمیشن جو ہے کہ یہ جس کو بھی چاہے گا بلا سکتا ہے، اور پھر
کسی اور دوسرے معاملے کی بھی جانچ کر سکتا ہے. تو یہ وہ انٹینشن دکھائی دے رہی ہے جو ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ 8 ججوں کے اوپر ان 6 ججز کے اوپر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی جائے گی کہ وہ مستعفی ہوں یا وہ اپنے الزامات واپس لیں. تو یہ جو ایک ایڈیشنل چیز ڈالی گئی ہے یہ غالباً اس چیز کی نشاندہی کرتی ہے کہ جو دیگر کئی معاملات ہیں ان کو بھی اس کے اندر شامل کر کے اور اس کمیشن کے ذریعے شاید ان ججز کے خلاف بھی سپریم جوڈیشل کونسل کے اندر کوئی ریفرنس بھیجنے کی بھی بات کی جا سکتی ہے. تو لیٹس سی دیکھتے ہیں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. آپ کو کرتے رہیں گے. آج تک کے لیے اتنا ہی. خالد شمیل کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.